نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں سارا زمان۔ مصر کے محکمہ صحت کے مطابق قاہرہ میں معزول صدر مرسی کے حامیوں کو منتشر کرنے کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 425 کے قریب ہے۔ شہر میں ایک ماہ کی ایمرجنسی نافذ ہونے کے باوجود اخوان المسلمین کا کہنا ہے کہ وہ پرامن احتجاج جاری رکھے گی۔ فلپین اور امریکہ کے درمیان فوجی تعاون کے ایک نئے معاہدے پر پیش رفت جاری ہے، جس کا مقصد فلپین کی سمندری حدود کو چین کے مقابلے میں مزید محفوظ بنانا ہے۔ تاہم فلپین کے مطابق اس کی سرزمین پر امریکی فوجیوں کی تعداد اور سرگرمیوں کی تفصیلات معاہدے میں نہیں لکھی جائیں گی۔ جاپانی کابینہ کے دو وزراء کی ایک متنازع یادگار پر حاضری کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے چین نے جاپانی سفیر کو طلب کر لیا ہے۔ چین اور جنوبی کوریا اس یادگار کو جاپان کے سامراجی طور کے مظالم کی ایک علامت کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اور برازیل میں ٹینگو رقص کا بین الاقوامی میلہ جاری ہے۔ ورلڈ چیمپئن بننے کے لیے 2000 سے زیادہ ڈانسرز 2 ہفتے تک مقابلہ کریں گے۔ یہ تھا وی او اے نیوز منٹ۔ خبروں کی تفصیلات کے لیے آئیے اردو voa.com پر۔